बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ इब्राहिम राजा शो के साथ मैं हूँ इसमात शौकत। आज इब्राहिम राजा साहब हमारे साथ मौजूद नहीं होंगे, कुछ मसरफ़ियात की वजह से वो हमें कल अवेलेबल होंगे, उनसे हम कल से दोबारा बातचीत करेंगे। आज मेरे साथ एक सीनियर सहाफ़ी जमशेद कादिर साहब मौजूद हैं, एक निजी चैनल के साथ ये काम करते हैं और इमरान खान साहब के हवाले से जो है डेली रिपोर्टिंग करते हुए नज़र आते हैं। आज उनसे कुछ अहम सवालात करेंगे और जानेंगे इमरान खान साहब के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जमशेद, मुझे बताइएगा कि आप अडयाला जेल रोज़ जाते हैं, समातें अटेंड कर रहे हैं। सबसे पहले मुझे एक अहम सवाल का जवाब दीजिएगा कि आला तरीन हाजिर जर्नल और इमरान खान साहब के मुतालिक एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है, वो क्या खबर है? हमारे नाज़रीन को आप क्या बताएंगे, क्योंकि आप खुद आंखों देखा हाल वहाँ देखते हैं, क्या बताएंगे आप? अच्छा, अगर इमरान खान साहब के जितने भी जेल ट्रायल हैं उनके हवाले से बात करें तो ये उस वक्त ये शुरू हुआ जब 5 अगस्त के बाद उन्हें अटक जेल मुंतकिल किया गया था। तोशाखाना फौजदारी केस में जब उन्हें सज़ा हुई उसके बाद अटक जेल मुंतकिल किया गया। फिर अचानक जब साइफ़र केस आया तो साइफ़र केस में जो है उनका जेल ट्रायल शुरू हुआ था। तो ये 2-3 समातों कबल ही ये जो आपने सवाल किया है आर्मी चीफ साहब के हवाले से, तो एक सहाफ़ी की जानिब से इमरान खान साहब से सवाल किया गया कि क्या आप आर्मी चीफ जो आसिम मुनीर हैं उनके बारे में कोई उनको कुछ कहेंगे। तो इमरान खान साहब का जो मूड था वो अचानक स्विंग हुआ, क्योंकि वो बड़े लाइटर मूड में हमारे साथ बात कर रहे थे। तो उन्होंने एकदम से अपना मूड चेंज किया और कहा कि मैं उनको एक ही बात कहूँगा कि खुदा जो आप करने जा रहे हैं आप ये ना करें, आप इससे जो है ना वो मेरा नुकसान नहीं होगा, पूरे जो 25 करोड़ अवाम है उसका नुकसान होगा। ये मुल्क मेरा या आपका नहीं है, ये पूरे 25 करोड़ अवाम का मुल्क है। आपके इस फैसले से स्पेसिफिकली मतलब इस फैसले का ये मतलब था उनका, बाद में उन्होंने उसकी तशरीह भी की है कि इलेक्शन जो करवाने जा रहे हैं ये इलेक्शन नहीं है, ये सिलेक्शन है। और ये जो बदतरीन गवर्नमेंट आप लाएंगे जो इस इलेक्शन के नतीजे में, तो उससे जो बर्बादी आएगी वो पूरे मुल्क के लिए जो है वो ख़तरा है। आप मेरा ना सोचें, अपना ना सोचें, 25 करोड़ अवाम का सोचें। और मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप इस पर गौर करें, अपनी अवाम का सोचें और फ्री एंड फेयर इलेक्शन। फिर डील के हवाले से भी उन्होंने यही कहा है कि डील हर सूरत जो है मैं करने के लिए तैयार हूँ। मैं इस हवाले से कभी मुज़ाकरात से इनकारी नहीं हुआ, लेकिन मेरी डील है फ्री एंड फेयर इलेक्शन। और यही मेरा आर्मी चीफ से मुतालबा ही भी है कि फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हों, जो अवाम जिसको मुंतखब करे वही सामने आए। क्योंकि जो आजकल इलेक्शन का माहौल बना हुआ है तो उसमें साफ ज़ाहिर है जो चीज़ें हो रही हैं, जिस तरह से इलेक्शन मैनेज हो रहा है, जिस तरह से बाकी तमाम पार्टीज़ को साइड लाइन किया जा रहा है, तो उसमें वाज़े जो रोल है वो इस्टेब्लिशमेंट का नज़र आ रहा है। और इमरान खान साहब भी उस बारे में बार बार जिक्र करते नज़र आ रहे हैं। उनसे जब भी सवाल किया जाता है कि आप किसके साथ मुज़ाकरात करना चाहते हैं, वो कौन सी शख्सियात हैं, कौन सी पार्टी है, कौन से लीडर हैं जिनसे आप इलेक्शन के हवाले से या ओवरऑल पाकिस्तानी सियासत पे मुज़ाकरात करना चाहते हैं, तो वो उनका एक ही जवाब होता है कि मैं सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट को मुखातब करता हूँ। और इस्टेब्लिशमेंट को जो वो अपना मौक़िफ़ रखता है, जो उसके खिलाफ शहादतें आती हैं उन पे अपनी जस्टिफिकेशन देता है। तो इस हवाले से वो भी नहीं लिए गए, क्योंकि इसमें स्पेस छोड़ी जानी थी। स्पेस इस वजह से छोड़ दिया नहीं थी कि आया अगर कल इमरान खान किसी डील पे आ जाते हैं, कोई रास्ता निकलता है, तीसरा रास्ता निकलता है, तो उसके लिए जो है वो स्पेस हो और वो केसेस रिवर्स किए जा सकें। तो जब ये खबरें सामने आई उसके बाद ऐसा हुआ कि जब बुशरा बीबी ने और इमरान खान ने दोनों ने उसकी तरदीद कर दी और दोनों ने कहा है कि किसी किस्म की कोई डील नहीं हो रही, वापस अडयाला जेल शिफ्ट किया जाए। तो उसके बाद जो है वो अचानक से वो तमाम तर खबरें थी वो भी दम तोड़ गई और इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों ने जो है वो अपना जो माइंड था इस हवाले से वो डिस्क्लोज़ किया, तरदीद की। और उसके बाद जो है वो एक सख्त फैसला आया जो गैर शरई निकाह केस में आया, अनएक्सपेक्टेड था। यकीन करें अगर मुझसे आप पूछें, जितनी मुझे समझ आई है बेहतरीन 200 केसेस में से अगर कोई केस पीटीआई के वकला ने, इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला ने लड़ा है तो वो ये दौरान इद्दत निकाह केस था, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जजमेंट वाज़े तौर पर मौजूद थी और उसको भी जो है वो नज़रअंदाज किया गया ट्रायल कोर्ट की जानिब से। जितने दलाइल थे उनको नज़रअंदाज किया गया और अगर एक चीज़ को लेके चला गया जो प्रोसिक्यूशन का मौक़िफ़ था, दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ था, उसको जो है ना पॉइंट टू पॉइंट, इवन कि मैं आपको बताऊं कि नाइला राजा जो मशहूर टिकटाकर भी हैं और वो रिजवान अब्बासी की एसोसिएट है, उन्होंने कोई 1 मिनट से 1.25 मिनट तक 1.5 मिनट रख लें इतनी एक गुफ्तगू की थी, इंग्लिश बोली थी जो
हमें पीछे तो समझ नहीं आई, वक्फा काफ़ी था, मुझे नहीं लगता कि जज साहब को भी समझ आई होगी, लेकिन वो जो है वो अदालती फैसले का हिस्सा बनाई गई है उनकी वो गुफ्तगू। लेकिन जो पीटीआई का मौक़िफ़ था, वकला का मौक़िफ़ था, वो बहुत कम है। और उसमें जब आप उस कार्रवाई को देखें तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो रिकॉर्ड का हिस्सा बनवाने में जो है इमरान खान के वकला हैं उन्हें मुश्किलात का सामना होता रहा। कहीं पे जज साहब की गाइडलाइन भी आ जाती थी प्रोसिक्यूशन के लिए, वो स्पेस भी छोड़ते थे। तो इस हवाले से डील की खबरें थी उस वक्त तक तो काफ़ी हद तक ये सरगर्म थी, सर्कुलेट कर रही थी। लेकिन उसके बाद अचानक जब ये फैसला आया तो इमरान खान साहब ने जो है वो इन तमाम तर ख़बरों की एक तो अपने जो रिएक्शन से तरदीद की, और आने वाले जो मुस्तकबिल है उसमें भी जो है वो अब अगर आप देखें तो इमरान खान ने वाज़े कहा है कि मर जाऊंगा अडयाला जेल में ही, लेकिन मैं अब डील नहीं करूंगा। ये जो लंदन से नौकर लाए वही इनकी नौकरी करेगा। उनका शारान उन्हें पेश किया गया इद्दत निकाह केस में, तो उस दिन वो मीडिया के सामने आई, उन्होंने भी और इमरान खान साहब ने भी इस जो है वो ऑफ़र के हवाले से एतराफ़ किया। और उन्होंने बताया कि बुशरा बीबी के ज़रिए इनडायरेक्टली, डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली जो है वो डील ऑफ़र की गई। जब मैं अटक जेल में कैद था तो बुशरा बीबी से रब्ता किया गया और कहा गया कि आप जो है इमरान खान को कहें कि वो 3 साल के लिए चुप होकर बैठ जाएं, वो बनीगाला चले जाएं, साइफर पे बात करना छोड़ दें और तनकीद करना छोड़ दें, वो चुप करके बैठ जाएं और अच्छे बंदे बन जाएं। अच्छे बंदे मतलब मुराद ये है कि फर्माबरदार बच्चे बन जाएं, यस वाले। तो तनकीद जब वो छोड़ देंगे तो 3 साल के बाद जो है उनकी बारी आ जाएगी और उनको हम इक़्तिदार दे देंगे। तो जिस पर नवाज जो है इमरान खान साहब ने ये कहा है कि मुझे उस वक्त जब ये कहा गया कि 3 साल इंतज़ार कर लें उसके बाद बारी आ जाएगी, उस वक्त मुझे जो इस्टेब्लिशमेंट की नीयत थी वो सामने आई कि ये कहते हैं कि बारी बारी खेलो, 3 साल जो है वो मैं हुकूमत के मज़े लूँगा, 3 साल बाद आप आ जाएं, फिर आप उस हुकूमत को इंजॉय करें। तो उस वक्त मुझे वही करना चाहिए जो एक हकीकी आज़ादी का नारा लगाने वाले शख्स को करना चाहिए था, मैंने वही किया और इस डील से जो है वो मैं इनकारी हो गया। उसके बाद भी जो हैं वो ख़बरें गर्दिश कर रही थी गुज़श्ता 3-4 रोज़ से, जिस दिन पहली समाअत हुई तो शाखाना की, जिसमें फ़ैसला जो है वो रात को जज मोहम्मद बशीर साहब की बीमारी की वजह से डिले हो गया था और दूसरे दिन सुबह वो फ़ैसला हुआ। उस दिन भी बुशरा बीबी विलिंग थी कि उनकी गिरफ्तारी हो जाएगी, वो जहनी तौर पे तैयार थी। उन्होंने मिशाल यूसुफ जई हैं उनकी लायर, उन्हें कुछ चीज़ें जो हैं वो एक चिट पर लिख कर दी थी। उसके बाद वो गई हैं असद वड़ाइच साहब जो जेल सुप्रीटेंडेंट अडयाला हैं, उनके पास काफ़ी देर खड़ी रही हैं, उनसे भी कुछ गुफ्तगू होती रही है। और इमरान खान साहब की जान से कहा गया था कि असद बुशरा को देख लो, जिस तरह ये कहती है उसी तरह करना, मतलब इसका ख्याल रखना है आपने। तो उसके बाद जो है वो सोशल मीडिया पे भी काफ़ी इस पे बहस हुई, तनकीद का निशाना भी बनाया गया। फिर जब ये ख़बरें उस वक्त जो हैं वो ज़्यादा सामने आई जब बुशरा बीबी दूसरे दिन खुद गिरफ्तारी देने पहुंच गई अडयाला जेल। अडयाला जेल के में जब वो गई हैं उसके बाद वो 4 से 5 घंटे वहाँ उन्होंने स्टे किया और अचानक जो है वो खबर सामने आई कि बुशरा बीबी को बनीगाला शिफ्ट कर दिया गया है, उसको सब जेल करार दे दिया गया है। तो जहाँ से ये खबरें जो हैं वो हकीकत की तरफ जाती हुई नज़र आई कि वाकई को बैकडोर रब्ता हुआ है, बुशरा बीबी के ज़रिए एक सी डील की कोशिश की जा रही है। तो वो जो हैं ख़बरें जब गर्दिश हुई दूसरे दिन जब बुशरा बीबी को पेश किया गया बनीगाला से लेके कमरा अदालत में अडयाला जेल में, तो उस वक्त सहाफ़ियों की जानिब से सवाल किए गए कि क्या ये जो बुशरा बीबी को यहाँ से अडयाला जेल से बनीगाला शिफ्ट किया गया है तो ये उस डील का नतीजा है जिसकी खबरें चल रही थी। तो उस पर इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने दोनों ने इन खबरों की तरदीद की और दोनों ने यही कहा, बुशरा बीबी ने इवन ये कहा कि मुझे तो ये पता भी नहीं था, मुझे अंदाज़ा ही नहीं था कि मुझे यहाँ से बनीगाला शिफ्ट किया जा रहा है। मुझे तो ये बताया गया था कि आपको किसी जो है वो रेस्ट हाउस में सिमली डैम वाली साइड शिफ्ट किया जाएगा। जब रास्ते में मुझे ये यहाँ से लेके रवाना हुए मुझे बताया गया कि आपको बनीगाला लेके जाया जाएगा। तो दूसरे दिन बुशरा बीबी की जानिब से भी मुतालबा किया गया, इमरान खान साहब की जानिब से भी मुतालबा किया गया कि अगर आप तो ये कहते हैं कि ये डील हुई है तो ये डील रिवर्स करें और मुझे वापस अडयाला जेल भेजें। ये बुशरा बीबी ने कहा, इमरान खान ने भी यही कहा। और उसके बाद जो है वो इमरान खान ने जो है जो बाकी पीटीआई की ख़वातीन गिरफ़्तार हैं 9 मई के वाक़यात के बाद उनका ज़िक्र भी किया, उनमें सनम जावेद का ज़िक्र किया, खदीजा शाह का ज़िक्र किया और दीगर जितनी भी पीटीआई की ख़वातीन हैं, यास्मीन राशिद का उन्होंने जो है ख़ुसूसन कहा कि अगर वो उम्र के इस हिस्से में और बीमारी के बावजूद अगर जेल में रह सकती है
तो बुशरा बेगम को क्या मसला है कि वो अडयाला जेल ना रहें, तो लिहाजा उन दोनों ने उस वक्त जो है वो तरदीद की, जिसके बाद सडनली जो चेंजिंग्स आई हैं, दूसरे दिन जब गैर शरई निकाह केस में उन्हें उन पे जो है वो जुर्म साबित होने पे उनको सज़ा सुनाई गई, उसके बाद भी बुशरा बीबी ने जो मीडिया से टॉक की उसमें भी यही बताया। और इमरान खान साहब, मैं तकरीबन पिछले 2-1.5 महीने से मुसलसल अडयाला जेल जा रहा हूँ, कार्रवाई कवर कर रहा हूँ। ये पिछला जो एक हफ़्ता है जिसमें इमरान खान को 3 केसेस में सज़ा सुनाई गई है, वो थ्रू आउट द वीक मैंने वहाँ पे कवर किया। रात 11 बजे तक समातें जारी रहती रही, लेकिन इमरान खान के चेहरे पे एक शाइन होती थी। वो हमेशा मुस्कुराते हुए, गपशप लगाते हुए, मैंने जितने भी ट्रायल कवर किए, कि ट्रायल कोर्ट्स कवर कर रहा हूँ, स्पेशल कोर्ट्स कवर कर रहा हूँ, तो मुल्ज़म के चेहरे पे हमेशा एक परेशानी होती है। इवन कि जो कत्ल के मुल्ज़म होते हैं ना, उनको भी जब सज़ा सुनाई जाती है, उनका ट्रायल चल रहा होता है, तो उनके चेहरे पे एक मायूसी होती है, उनकी आंखों में एक खौफ सा नज़र आता है। लेकिन इमरान खान के केस में ऐसा नहीं होता था। इमरान खान हमेशा कॉन्फिडेंट नज़र आते थे। इवन कि जब सज़ाएँ सुनाई गई पहले 2 केसेस में, तो इमरान खान साहब जो हैं वो बड़े मुस्कुराते हुए, लाइटर मोड में मजाक करते हुए उन सज़ाओं को लेते होते थे, हमारी तरफ आते थे, गपशप करते थे। लेकिन जब तीसरे केस में सज़ा सुनाई गई, तो उनकी आंखों में मैंने वो जो है ना वो इंतकाम और गुस्सा देखा है, क्योंकि ये जो मैटर था ना, ये उनकी प्राइवेसी का मैटर था। बुशरा बीबी के हवाले से वो वैसे भी बड़े सेंसिटिव हैं। आपको याद होगा कि जब उन्हें 9 मई में गिरफ़्तार किया गया, उसके बाद जो है 9 मई के बाद जब सुप्रीम कोर्ट ने ज़मानत दी, तो उसके बाद जब वो लाहौर जमान पार्क गए थे, तो उन्होंने एक सवाल किया था कि मैंने सुना है कि मेरे बाद बुशरा को गिरफ़्तार करने की उन्होंने कोशिश की थी। तो उस पर जो उनका वो रिएक्शन था ना, कल वो उस तरह का रिएक्शन था कि इन्होंने मुझे ये जो इद्दत वाला निकाह वाला केस है, मुझे ये जलील और खबार करने के लिए बनाया। अब मैं मर जाऊंगा, अडयाला जेल के अंदर ही मरूंगा, लेकिन मैं अब जो है वो डील नहीं करूंगा। इससे पहले वो जो कह रहे थे कि मुज़ाकरात की तरफ जाएंगे, मैं तैयार हूँ, मेरे साथ कोई बात करे, लेकिन फ्री एंड फेयर इलेक्शन पे बात करे। लेकिन कल उन्होंने ये गुफ्तगू करते हुए कहा है कि अब अगर मैं मर भी जाऊँगा तो डील की तरफ नहीं जाऊँगा। बुशरा बीबी के भी इसी तरह के तसरात थे। उन्होंने भी कहा है कि इद्दत का जो मामला है वो कुरान में डिसाइड हो चुका है, और ये आज का जो है फैसला वो शैतानी फैसला है, और हम किसी डील की तरफ नहीं जा रहे। मैं अडयाला जेल में रहने के लिए तैयार हूँ, और मुझे वापस अडयाला जेल में शिफ्ट करें। अच्छा, मुझे बताइएगा जमशेद कि ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब को ये भी डील कराई गई थी कि हम आपको जो है वो बनीगाला शिफ्ट कर देंगे, उस हवाले से क्या बताएंगे आप? अच्छा, जिस वक्त बुशरा बीबी को बनीगाला शिफ्ट किया गया, तो ये ख़बरें गर्दिश होने लगी कि कोई डील हो रही है। बैकग्राउंड जो डील्स हैं उसके हवाले से राब्ते जो हैं वो अभी बढ़ रहे हैं। किसी आला शख्सियत की जानिब से जो है वो इन टच हैं वो बुशरा बीबी के साथ, और थ्रू बुशरा बीबी इस वक्त इस टाइम डील हो रही है। क्योंकि इससे पहले जितने भी राब्तों का दावा किया जाता था वो शाह महमूद कुरैशी के साथ दावा किया जाता था, या जो दीगर लीडरशिप है उसके साथ राब्तों का दावा किया जाता था। तो इस केस में जब बुशरा बीबी को गिरफ़्तार किया गया तोशा खाना केस में, और अचानक से ये खबर आई कि उन्हें बनीगाला शिफ्ट किया जा रहा है, और इमरान खान साहब को भी बनीगाला शिफ्ट कर दिया जाएगा, उन्हें हाउस अरेस्ट किया जाएगा जेल में रखने के बजाय। क्योंकि इससे पहले भी जो सियासी कैदी होते हैं उन्हें इस तरह की सहूलियात जो हैं फराम की जाती हैं स्टेट की तरफ से, या फिर जब चीज़ें आगे बढ़ानी हो, मामलात आगे बढ़ाने हों मुज़ाकरात के हवाले से, तो इस तरह के स्टेप्स जो हैं वो पहले भी देखे जा चुके हैं। जब एक न्यूट्रल वेन्यू सेलेक्ट किया जाता है वहाँ पे शिफ्ट करके, तो फिर जो नेगोशिएशन होती हैं उन पे काम किया जाता है। तो इमरान खान और बुशरा बीबी के हवाले से भी यही खबरें सामने आ रही थी कि इन्हें बनीगाला शिफ्ट किया जाएगा, और जैसे ही कोई आगे प्रोसेस बढ़ता है तो फिर इमरान खान के ख़िलाफ़ जो केसेस हैं, जिस तरह के क्योंकि फ़ैसले दिए गए इमरान खान के ख़िलाफ़, तीनों फ़ैसले, ये 2 फैसले जब दिए गए थे उसके बाद ये खबरें आई थी साइफर केस में और तोशा खाना केस में। तो जिस तरह के ये फ़ैसले दिए गए हैं, क्योंकि मेरे नज़दीक, क्योंकि मैं ट्रायल कोर्ट्स कवर करता हूँ और जो है वहाँ पे प्रोसीडिंग होती है उसको देखता हूँ, जो दलाइल होते हैं उसके हवाले से जो मुझे समझ आती है कि इन फ़ैसलों में बहुत सारा खला छोड़ा गया है, जो जानबूझ के स्पेस छोड़ी गई है कि अगर कोई नेगोशिएशन होती हैं तो जो है इमरान खान को किस तरह रिलीफ देना होगा। क्योंकि अगर आप नवाज़ शरीफ के केसेस की बात करें तो उनमें भी जो है वो पॉइंट्स छोड़े गए थे कि किस तरह वो केसेस माफ़ करें, लेकिन उसके बावजूद
جب نواز شریف باہر چلے گئے تو ان میں پریشانیاں آئیں ان فیصلوں میں, ان کو معطل کرنے میں, جو ہے وہ سزائیں ختم کرنے میں, پھر اسلام آباد ہائی کورٹ کو آؤٹ آف دا وے جا کے فیصلے کرنے پڑے, ضمانت دینی پڑی, جو حفاظتی ضمانت دی تھی سرنڈر کی, کیونکہ تاریخ میں اس سے قبل جو ہے اس طرح کی ریلیف نہیں دی گئی تھی عدالتوں کی جانب سے ایک مفرور اور اشتہاری مجرم کو. تو اگر اس تناظر میں عمران خان کے کیسز دیکھیں تو ان میں بہت ساری خلا چھوڑی گئی ہے. جو ایک خلا تھی کہ عمران خان کے کیسز میں جو فیصلے کیے گئے وہ انتہائی عجلت میں کیے گئے, اور اس میں جو ہیں وہ پروسیڈنگز جو ہیں وہ ان کو دیکھیں بہت جلدی میں کی گئی, اور جو قانونی پروسیس تھا, جو ٹرائل کورٹ کا ایک ڈیکورم ہوتا ہے عدالتوں کا, اس کو فالو نہیں کیا گیا. ان کے 342 کے بیان جو ہیں وہ ریکارڈ نہیں کیے گئے, کیونکہ اگر ٹرائل کورٹ کی کارروائی کی بات کریں تو جو گواہ شہادتیں ہوتی ہیں اس کے بعد واحد جو ہوتا ہے موقع ایک ملزم کے پاس وہ اس کا 342 کا بیان ہوتا ہے, جو وہ اپنا موقف رکھتا ہے, جو اس کے خلاف شہادتیں آتی ہیں ان پہ اپنی جسٹیفیکیشن دیتا ہے. تو اس حوالے سے وہ بھی نہیں لیے گئے, کیونکہ اس میں سپیس چھوڑی جانی تھی. سپیس اس وجہ سے چھوڑ دیا نہیں تھی کہ آیا اگر کل عمران خان کسی ڈیل پہ آ جاتے ہیں, کوئی راستہ نکلتا ہے, تیسرا راستہ نکلتا ہے, تو اس کے لیے جو ہے وہ سپیس ہو اور وہ کیسز ریورس کیے جا سکیں. تو جب یہ خبریں سامنے آئیں اس کے بعد ایسا ہوا کہ جب بشریٰ بی بی نے اور عمران خان نے دونوں نے اس کی تردید کر دی, اور دونوں نے کہا ہے کہ کسی قسم کی کوئی ڈیل نہیں ہو رہی, واپس اڈیالہ جیل شفٹ کیا جائے. تو اس کے بعد جو ہے وہ اچانک سے وہ تمام تر خبریں تھیں وہ بھی دم توڑ گئیں, اور عمران خان اور بشریٰ بی بی دونوں نے جو ہے وہ اپنا جو مائنڈ تھا اس حوالے سے وہ ڈسکلوز کیا, تردید کی, اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک سخت فیصلہ آیا جو غیر شرعی نکاح کیس میں آیا, ان ایکسپیکٹڈ تھا. یقین کریں اگر مجھ سے آپ پوچھیں جتنی مجھے سمجھ آئی ہے بہترین 200 کیسز میں سے اگر کوئی کیس پی ٹی آئی کے وکلاء نے, عمران خان اور بشریٰ بی بی کے وکلاء نے لڑا ہے تو وہ یہ دوران عدت نکاح کیس تھا, جس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ واضح طور پر موجود تھی, اور اس کو بھی جو ہے وہ نظر انداز کیا گیا ٹرائل کورٹ کی جانب سے. جتنے دلائل تھے ان کو نظر انداز کیا گیا, اور اگر ایک چیز کو لے کے چلا گیا جو پروسیکیوشن کا موقف تھا, درخواست گزار کا موقف تھا, اس کو جو ہے نا پوائنٹ ٹو پوائنٹ, ایون کہ میں آپ کو بتاؤں کہ نائلہ راجہ جو مشہور ٹک ٹاکر بھی ہیں اور وہ رضوان عباسی کی ایسوسیٹ ہیں, انہوں نے کوئی 1 منٹ سے 1.25 منٹ تک 1.5 منٹ رکھ لیں اتنی ایک گفتگو کی تھی, انگلش بولی تھی جو ہمیں پیچھے تو سمجھ نہیں آئی, وقفہ کافی تھا, مجھے نہیں لگتا کہ جج صاحب کو بھی سمجھ آئی ہوگی, لیکن وہ جو ہے وہ عدالتی فیصلے کا حصہ بنائی گئی ہے ان کی وہ گفتگو. لیکن جو پی ٹی آئی کا موقف تھا, وکلاء کا موقف تھا, وہ بہت کم ہے, اور اس میں جب آپ اس کارروائی کو دیکھیں تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ ریکارڈ کا حصہ بنوانے میں جو ہے عمران خان کے وکلاء ہیں انہیں مشکلات کا سامنا ہوتا رہا. کہیں پہ جج صاحب کی گائیڈ لائن بھی آ جاتی تھی پروسیکیوشن کے لیے, وہ سپیس بھی چھوڑتے تھے. تو اس حوالے سے ڈیل کی خبریں تھیں اس وقت تک تو کافی حد تک یہ سرگرم تھی, سرکولیٹ کر رہی تھی, لیکن اس کے بعد اچانک جب یہ فیصلہ آیا تو عمران خان صاحب نے جو ہے وہ ان تمام تر خبروں کی ایک تو اپنے جو ری ایکشن سے تردید کی, اور آنے والے جو مستقبل ہے اس میں بھی جو ہے وہ اب اگر آپ دیکھیں تو عمران خان نے واضح کہا ہے کہ مر جاؤں گا اڈیالہ جیل میں ہی, لیکن میں اب ڈیل نہیں کروں گا. یہ جو لندن سے نوکر لائے وہی ان کی نوکری کرے گا, ان کا اشارہ نواز شریف کی طرف تھا. تو اب یہ تمام تر حالات ہیں, اور اگر اس تناظر میں دیکھا جائے اس ڈیل کو بنی گالہ شفٹ کرنے کو, تو وہ اب جو ہے نا وہ خبریں تمام دم توڑ چکی ہیں. اب جو ہے عمران خان اپنے اس غصے میں ہیں, اور ان کی وہ آنکھوں میں وہ غصہ نظر آ رہا تھا, کیونکہ یہ ان کی پرائیویسی کو ٹچ کیا گیا تھا. اگر اور کسی کیس میں انہیں 20-30 سال بھی اگر سزا ہو جاتی, مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کا یہ ری ایکشن آتا, کیونکہ ان کا وہ ری ایکشن تھا وہ سیاسی کیسز پہ الگ تھا. اس کیس میں جو ہے وہ ان کا جو مائنڈ سیٹ تھا وہ الگ تھا, کیونکہ جب آپ فیملی کو ٹچ کریں گے, پرائیویسی کے ٹچ کریں گے تو آٹومیٹک ری ایکشن آئے گا, اور وہی اس کیس میں عمران خان صاحب کی جانب سے آیا بھی. اچھا مجھے بتائیے گا, جب عمران خان صاحب کو پیش کیا جاتا ہے تو ان کے ساتھ کون کون وہاں پر موجود ہوتا ہے, کس طرح سے ان کو جج کے سامنے پیش کیا جاتا ہے, کیا صورتحال ہوتی ہے پورے جیل کی وہاں پہ؟ اچھا, اگر پیش کرنے کے حوالے سے تو 3 سے 4 اہلکار ایسے ہیں جو ہمیشہ ان کے ساتھ ہوتے ہیں. ایک جو ڈی ایس پی لیول کا آفیسر ہوتا ہے وہ وہاں پہ موجود ہوتا ہے, ایس پی لیول کا آفیسر ہوتا ہے وہ وہاں پہ موجود ہوتا ہے. اس کو اگر آپ جیل کے اس تناظر میں لے کے جائیں, جیل خانہ جات کے رولز میں, تو اس کو
ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ کہا جاتا ہے وہ وہاں پہ موجود ہوتا ہے. تو اس میں جو ہے اس کے ساتھ ساتھ پولیس اہلکار ہوتے ہیں اور مکمل ان کی حفاظت کے لیے ہر وقت اگر عمران خان صاحب کمرہ عدالت میں بھی موو کرتے ہیں تو وہ 3 سے 4 آدمی ان کے ساتھ ہی کمرہ عدالت میں موو کرتے ہیں, کیونکہ ان کی سیکیورٹی جو ہے ان بندوں کی جو ہے. اگر آپ کو میں اس حوالے سے بتاتا چلوں تو یہ عدت نکاح کیس میں جب جرا جاری تھی خاور مانیکا صاحب جو بشرا بی بی کے سابقہ خامد ہیں ان کے درمیان اور عثمان گل جو بشرا بی بی کے وکیل تھے ان کے درمیان ایک سٹیج ایسا آیا کہ گرما گرمی ہو گئی. عثمان گل نے اپنی جو گلاسز تھیں وہ اتاری اور نیچے رکھی اور انہوں نے اپنا ایک ہاتھ ایسے کیا بھی آگے جس سے سلمان صفدر درمیان میں آگے انہوں نے بچایا ہے. اور اس کے بعد جب عمران خان اور بشرا بی بی کی دونوں روسٹرم پر گئے انہوں نے حلف کا مطالبہ کیا کہ ہم دونوں آپ قرآن منگائیں, ہم دونوں اس پہ ہاتھ رکھیں گے اور ہم کہیں گے کہ ہمارے جو تھے شادی سے پہلے کوئی جو ہے اس طرح کے تعلقات نہیں تھے, نہ میں نے کبھی بشرا بی بی کو دیکھا. تو اس پہ جب خاور مانیکا صاحب نے کچھ بولنے کی کوشش کی تو تلخی جب بڑی, بشرا بی بی نے وہاں پہ انہیں جواب دیا کہ تمہیں 6 سال اس چیز کا خیال نہیں آیا. تو جس پہ خاور مانیکا نے اپنی جو ہے وہ ٹیون اپ کی اور دونوں کے درمیان سخت جملوں کا بھی تبادلہ ہوا. تو اس وقت جو ہے وہ جتنا بھی وہ جیل سٹاف تھا وہ دوڑتا ہوا آیا, عمران خان صاحب کے پاس کھڑا ہوا اور خاور مانیکا کو پکڑ کے جو ڈپٹی جیل سپرنٹینڈنٹ ہیں انہوں نے آرڈر کیا کہ اس بندے کو باہر لے جائیں اور واپس اندر نہیں آنے دینا. عمران خان صاحب تو اپنی جگہ پہ رہے, خاور مانیکا صاحب کو جو سٹاف تھا اس نے پکڑا اور باہر لے گئے. تو سیکیورٹی تو انتہائی ان کی جو اندر ہے وہ سخت ہے. لیکن اس تمام تر معاملات میں اگر آپ عمران خان صاحب کی باڈی لینگویج کو دیکھیں تو وہ ایک ایسے بندے ہیں جو ڈومینیٹ کرتے ہیں. اگر آپ دیکھیں وکلاء کو میں نے متعدد مرتبہ دیکھا ہے کہ اس سے پہلے جتنا بھی ٹرائل میں ہوتا تھا وکلاء اپنے جو کلائنٹ ہیں اس کو بتاتے ہوتے تھے, اس کو ڈکٹیٹ کرتے تھے. لیکن یہاں پہ عمران خان صاحب انہیں ڈکٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں. جب بھی دلائل چل رہے ہوتے ہیں, جرا چل رہی ہوتی ہے, عمران خان صاحب پیچھے کھڑے ہوتے ہیں اور وکلاء کے کان میں بتا رہے ہوتے ہیں یہ بات کچھ نہیں ہے, یہ بات کچھ نہیں ہے, اس طرح کرنا ہے. اور وہ جب آتے ہیں کورٹ روم میں تو وہ سب پہ حاوی ہوتے ہیں. جج صاحب کو بار بار وہ پرسنلی مخاطب کرتے ہیں اور پچھلے دنوں میں آپ کو پتہ ہوگا کہ وہ ایک کیمرہ لگا ہوا ہے اس کی طرف بڑا اشارہ کر کے وہ مخاطب کیا کرتے تھے, کرنل صاحب عمران بات کر رہا ہوں. تو اس حوالے سے انہوں نے 2-3 دفعہ کہا. اگر پرسوں کی سماعت کی بات کریں تو جب عدت نکاح کیس میں رات کے تقریباً 9:30-10 بج گئے, ہم لوگ صبح 8 بجے سے وہاں پہ موجود تھے, 8:30 بجے سے تھکے ہوئے تھے. صاف ظاہر ہے اگر آپ ڈیلی کام کریں اڈیالہ یہاں سے 1-1.5 گھنٹے کی مسافت پہ بھی ہے, یہاں سے آنے جانے میں پھر چیزیں جو ہیں وائنڈ کرنے میں ٹائم لگتا ہے. آپ میں ان دنوں میں آپ کو بتاتا چلوں تو تقریباً جو ہے نا 24 گھنٹوں میں سے 15-16-17 گھنٹے کام کرتا رہوں. تو ہم سارے لوگ تھکے ہوئے تھے. عمران خان صاحب نے جج صاحب کو آواز لگائی نیچے سے ہی, تقریباً 15 سے 20 فٹ کی دوری پہ تھے وہ, کیمرے کی دوسری جانب سے. کیمرہ اوپر سے ہینگ کرتا ہے جج صاحب کی کرسی کے سامنے. تو وہاں سے انہوں نے آواز لگائی کہ جج صاحب اب ہم جو ہے نا اس کو کل پہ کر لیں, آپ نے ہیٹرک کرنی ہے نا, سزا دینی ہے, مطلب 2 کیسز میں سزا ہو چکی تھی, آپ نے ہیٹرک کرنی ہے, کل کر لیں, آج رہنے دیں. جج صاحب نے کہا 2 سے 3 جو ہیں وہ سوال رہ گئے خان صاحب, تو وہ یہ کر لیتے ہیں تو بس اس کو جو ہے نا وائنڈ کرتے ہیں. تو عمران خان صاحب کیمرے کی طرف مڑے اور انہوں نے وہاں سے آواز لگائی, اچھا میں ریکویسٹ کر لیتا ہوں, جج صاحب آپ چھوڑیں میں ریکویسٹ کر لیتا ہوں. کہتے کرنل صاحب دیکھیں یہ میڈیا تھک چکا ہے, یہ میری فیملی بیٹھی ہوئی ہے یہ تھک چکی ہے, میرے وکیل بھی صبح سے تھک چکے ہیں, آپ نے سزا دینی ہے کل پہ کر لیں. کرنل صاحب میں آپ کو شیورٹی دلاتا ہوں کل ہیٹرک ہو جائے گی, لہٰذا آج اس کو وائنڈ کریں. جس کے بعد عدالت نے وہ سماعت جو ہے وہ ملتوی کی دوسرے دن تک. تو اس طرح کی ان کی جو ہے وہ اکثر جب وہ روسٹرم پہ جاتے ہیں, جاتے ہوئے بھی 1-2 جملے کہتے ہوتے ہیں, آتے ہوئے بھی کہتے ہیں. کل جب عدت نکاح کیس میں انہیں سزا سنائی گئی تو واپس نیچے اتر رہے تھے اور انہوں نے ابھی فیصلہ سنایا جا رہا تھا, ابھی سزا نہیں سنائی تھی. جج صاحب جو ہیں وہ جو اس کا کنٹینٹ تھے شارٹ آرڈر کا وہ ان کے ساتھ پڑھ کے بتا رہے تھے وکلاء کو, بیرسٹر گور کو اور عثمان گل کو. تو نیچے اترے روسٹرم سے اور ایسے اپنی انگلی جو ہے وہ اوپر بلند کیا ہے اور وہاں سے کہا ہے ہیٹرک. اسی طرح کا ہیٹرک ہو گئی ہے, آج بھی سزا ہو گئی ہے. جس کے بعد وہ مسکراتے ہوئے نیچے آئے. سائفر کیس میں بھی اسی طرح ہوا تھا اور توشہ خانہ میں بھی. مطلب یہ کہا جا سکتا ہے کہ انہیں کسی قسم کی ٹینشن نہیں ہے جس طرح ایک ملزم کو ہوتی ہے. جب عمران خان سے میں نے سوال کیا تھا ایک سماعت میں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو فیصلے 2 سزائیں ہوئی ہیں تیسری سے پہلے, انہوں نے کہا ہے کہ پہلے 2 تو ہو چکے ہیں, مجھے تیسرے میں بھی شیورٹی ہے کہ اس میں بھی اسی طرح سزا ہوگی, کیونکہ سزا جو ہے وہ جج صاحب نہیں دے رہے.
اور کل جب سزا سنائی تو بیرسٹر گوہر نے بھی جو ہے وہ جج صاحب سے، کیونکہ جج صاحب کا جو کنڈکٹ ہے نا وہ بہت بہتر رہا ہے دوسرے دو ججز سے ان کی نسبت، اور ان کی ٹرائل کورٹ کی اگر پریکٹس دیکھیں، ان کا جو رویہ دیکھیں وہ بہت بہتر تھا. اور اس کیس کو سنتے ہوئے بھی جب انہوں نے رات جتنے بھی سوال جج صاحب کی جانب سے کیے گئے انہیں سلمان اکرم رائے صاحب نے انہیں جو ہے پراپر ان کے جواب دیے اور عدالت کو مطمئن کیا اپنے دلائل سے. لیکن جب صبح فیصلہ آیا تو وہ صاف ظاہر ہے فیصلہ اسی طرح کا آنا تھا. کیپٹل پنشمنٹ دی گئی، زیادہ سے زیادہ سزا جو ہے تمام کیسز میں دی گئی. اس میں بھی میکسیمم سزا تھی 7 سال وہی دی گئی اور 7 جرمانہ بھی کیا گیا. اور عمران خان صاحب اس پہ یہی کہنا تھا ان کا کہ مجھے پتا تھا، میں ذہنی طور پہ تیار ہوں، انہوں نے جتنی سزائیں دینی ہیں مجھے دیتے چلیں، لیکن اب جو ہے وہ میں ڈیل نہیں کروں. اچھا جمشید، مجھے یہ بتائیے گا کہ الیکشنز جو ہیں وہ اب آنے والے ہیں، خان صاحب کا الیکشنز کو لے کے کیا مورال نظر آتا ہے، اور ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی بتائیے گا کوئی ایک پیغام جو وہ الیکشنز کے حوالے سے یا اوور آل عوام کو دینا چاہ رہے ہوں. اچھا، عمران خان صاحب کا ایک جو ہے نا وہ مینٹلی بہت اسٹرانگ آدمی ہے، وہ ڈومینیٹ کرتے ہیں تمام تر کارروائی کو، جو وہاں پہ جو ماحول ہوتا ہے اس کو ہمیشہ سے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب پہلا انٹریکشن ہوا تھا میڈیا کے ساتھ عمران خان صاحب کا، اس کے بعد جو ہے صحافیوں کو بڑی مشکلات بھی آئی تھیں، 1-2 بندوں کو نوکری سے ہاتھ بھی دھونا پڑا تھا، اور جو باقی ہیں انہیں اپنی لائن جیت رہی اس کو وہ نیوٹرلائز کرنا پڑا تھا، کیونکہ صحافی وہی بتاتا ہے جو وہ دیکھتا ہے. اب یہ دیکھنا ہے کہ دیکھنے والا کیا چاہتا ہے، اور دیکھنے والا بھی وہی چاہتا ہے جو عمران خان صاحب اندر کہتے ہیں بولتے ہیں وہ صحافی آ کے باہر دکھائے. لیکن وہ سمہاؤ ہو جاتا ہے کہ وہ چیزیں جو چیزیں کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں اس سے تھوڑی اوپر ہو جاتی ہیں، اور وہ ناگزیر بھی گزرتی ہیں، ناگوار ہوتی ہیں. وہ ناگزیر ہوتی ہیں لیکن ناگوار گزرتی ہیں. وہ کہنا ضروری ہوتی ہیں لیکن سننے والے شاید اس کو پسند نہیں کرتے. تو عمران خان صاحب کی جو باڈی لینگویج ہوتی ہے وہ انتہائی پازیٹیو ہوتی ہے ہمیشہ سے، پہلے انٹریکشن سے آج تک. آخری مطلب یہ میرے نزدیک جس طرح کا یہ غیر شرعی نکاح والا کیس تھا، اس سے بدترین اور بیہودہ کیس پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں آیا، اور کسی بھی شخص کو اس حد تک مجبور نہیں کیا گیا ہوگا، کسی بھی شخص کو اس حد تک جو ہے نا وہ اس کو آزمایا نہیں گیا ہوگا کہ یہ بھی ٹیسٹ کر لیتے ہیں شاید اس سے ٹوٹ جائے. لیکن اس کے باوجود یہ سزا سننے کے بعد بھی اس بندے کا جو تھا وہ ضبط نہیں ٹوٹا، وہ اسی اپنے جو باڈی لینگویج تھی وہ وہی جو تھی ان کی وہ قائم رہی. تو عمران خان صاحب کا جو پیغام آپ نے میسیج کے حوالے سے کہا ہے، عمران خان صاحب کو جب پہلی سزا سنائی گئی انہوں نے 2 دن پہلے سائفر کیس میں جب حالات نظر آ گئے کہ الیکشن سے پہلے ہر صورت سزا سنانی ہے، چیزیں بہت تیزی سے جو ہیں وہ تبدیل ہونے لگ گئیں. عمران خان صاحب نے اپنا جو وکلا تھے ان کی ٹیم کے ذریعے میسیج چلوایا. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی پیجز تھے، پلیٹ فارمز تھے، ان سے ایک ہی میسیج چلایا کہ آپ نے ریئیکٹ نہیں کرنا، آپ نے 8 فروری کو بیلٹ باکس پہ ریئیکٹ کرنا ہے. اور عمران خان صاحب کا یہی میسیج تھا. انہوں نے تینوں کیسز میں جب انہیں سزا ہوئی تو انہوں نے یہی بھیجا ہے کہ آپ نے یہ چاہتے ہیں کہ مجھے سزا ہو، ورکر ریئیکٹ کریں، 9 مئی والا جو ہے اس بیانیے کو یہ ریپیٹ کریں، یا تو پی ٹی آئی پہ پابندی لگا دیں یا پی ٹی آئی کے جتنے ایکٹیو لوگ ہیں انہیں اٹھا لیں اور ہمیں الیکشن سے باہر کر دیں. تو اس حوالے سے عمران خان صاحب کا ہمیشہ سے یہی پیغام رہا ہے کہ جو ورکر ہے وہ جو ہے وہ مطمئن رہے، وہ پریشان نہ ہو. میں پریشان نہیں ہوں، ورکر بھی پریشان نہ ہو. یہ تمام تر حربے جو ہیں وہ الیکشن سے ہمیں آؤٹ کرنے کے لیے کیے جا رہے ہیں. تو میرا یہی پیغام ہے کہ ورکر جو ہیں وہ صرف 8 فروری کو، اس سے پہلے جو ایک سنڈے کی کال دی تھی انہوں نے کہ جتنے ٹکٹ ہولڈر ہیں وہ باہر نکلیں ورنہ میں ٹکٹ تبدیل کروں گا، اور اس دن اچھی خاصی عوام نکلی بھی تھی، پورے پاکستان سے عوام نکلی تھی، اور اس پہ بھی جو ہے وہ انتقامی کارروائیاں ہوئی تھی. لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا، لوگوں کو جو ہے ڈرایا دھمکایا گیا تھا، ان پہ ایف آئی آرز کی گئی تھی، راستے روکے گئے تھے، اور انہیں مشکلات کا سامنا ہوا تھا. تو اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ آپ اپنے گھروں میں رہیں، مجھے سزائیں سنائیں گے، کوشش کریں گے کہ وائلنس ہو، آپ نے اس وائلنس کو اوائڈ کرنا ہے اور صرف ایک جواب دینا ہے. وہ 8 فروری کو کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہو جس کو میں نامینیٹ کرتا ہوں، میرے فیس بک پیج سے، میرے ٹویٹر ہینڈل سے آپ وہاں پہ حلقے کا نام لکھیں، کیونکہ جو پی ٹی آئی کی ویب سائٹ تھی اس پہ پہلے اگر آپ اس حلقے کا نام لکھتے تو امیدوار جو ہے وہ سامنے آ جاتا تھا. اس سارے سینیریو میں جو مشکلات ہیں پی ٹی آئی کے ورکر کے لیے وہ یہ ہیں کہ اب ان کے سارے امیدوار آزاد ہیں، اور جو ہیں وہ مخالفین نے اس میں کیا کیا ہے کہ اگر ایک امیدوار ہے
اس کو پی ٹی آئی نے نامینیٹ کیا ہے. تو جو لوگ چھوڑ چکے ہیں پی ٹی آئی, کیونکہ لوگ انہیں تو جانتے ہیں پی ٹی آئی کے نام سے, ان کے ساتھ بھی عمران خان کا نام لگا کے ان کو مارکیٹ میں انٹروڈیوس کروایا گیا, ان کے بینرز اس طرح کے بنوائے گئے, عمران خان کی تصویر چھپائی گئی کہ لوگ کنفیوز ہوں. دونوں آزاد امیدوار ہیں, دونوں عمران خان کی تصویر کے ساتھ لڑ رہے ہیں, تو جو ووٹر ہے وہ ڈائیورٹ ہوگا. اس حوالے سے پھر پی ٹی آئی نے یہ اسٹریٹجی اپنائی تھی کہ ویب سائٹ پہ جو ہے وہ اپنا جو اگر حلقے کا نام لکھیں گے, اس بندے کا فوٹو اور اس بندے کا نام جو ہے وہ پوری تفصیلات سامنے آ جائیں گی کہ پی ٹی آئی کا نامینیٹڈ کینڈیڈیٹ کون ہے. تو عمران خان صاحب نے یہی کہا تھا کہ آپ وہاں پہ جائیں, وہاں سے دیکھیں کون سا آپ کا امیدوار ہے اور ووٹ کاسٹ کریں. تو ووٹر کے لیے اور اپنے ورکر کے لیے ان کا یہی تھا کہ پرامن رہنا ہے. اور 8 فروری کو جتنا بھی ہے ان کا ایک سلوگن بھی ہے کہ ظلم کا بدلہ ووٹ سے. تو آپ نے صرف ووٹ سے اپنا انتقام لینا ہے, کوئی توڑ پھوڑ نہیں کرنی, کوئی احتجاج نہیں کرنا, کوئی روڈ بلاک نہیں کرنی, تاکہ پی ٹی آئی کے خلاف دوبارہ کوئی جو ہے وہ جواز کریٹ نہ کیا جائے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ. ناظرین, یہ ہمارا آج کا پروگرام تھا. امید کرتے ہیں آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. کمنٹ کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.